रकाबी साफ करना सुन्नत है, हैं? अक्सर जी ये रकाबी जनाब ऐसे पीछे क्यों पै गए हो? अखे जनाब आप हुजूर सुन्नत ते मिठा है क्यों खाने हो? शुगर भी है नहीं कि आप मिठा बात पसंद फरमाने ते आप राती खलने भी है, पैर जख्मी भी हो बने ते हुक्म होना है या युहल मुज़म्मिलो कुमिल लैला इल्ला कलीला, थोड़ा खलिया कर कमली वाले, इतना इतना अपने आप तकलीफ ना पा के तेरे पैरों चो खून पे बगना। ये सुन्नत नहीं कमली वाले नहीं, रकाबी साफ करना सुन्नत है। बड़े अफसोस है, बड़े अफसोस है उम्मत के मुंह तलक सी कमली वाले नाल पता नहीं आप तो रहमतुल्लिल आलमीन हन, लेकिन पता नहीं शर्म असा आसी कि नहीं आपने सामने कि आज तक कि तुसी रसूलुल्लाह वा हाजिर नाज़र समझने वाले लोग हो, हुजूर वेख रहे हैं तुहानू ते हुजूर अगर तुहाडे सामने इंज बैठे होना तुसी इंज करो, मतलब है कि तुहाडा वो अकीदा नहीं, तुहाडा वो अकीदा नहीं। अगर तुहाडा आज भी आपका ये अकीदा हो कि हुजूर हमें देख रहे हैं, जिस तरह अपने जमाने अक्तस में आप बैठे हुए थे और हम उनके सामने हैं, तो आज आप जो कुछ कर रहे हैं हम कर रहे हैं, हम कभी ना करते। ये हम सिर्फ आपको कैश कराने के लिए ये अकीदा फैलाते हैं कि झूमने के लिए, वक्ती महफिल की दाद लेने के लिए और नोटों की बुछाड़ के लिए, चाहे नात की सूरत में हो, चाहे खिताबत की सूरत में हो, चाहे तारीफ की सूरत में हो। तो ये एक फलसफा है, अल्लाह रसूल को धोखा तो ना दो ना। जो अकीदे जिस अकीदे का इजहार करते हो उसको अपने वजूद पर अपनाओ तो सही, उसको तारी करो, उसको जारी करो, फिर मजा आएगा। अल्लाह ताला हमें हुजूर की इस आमद मुबारक के सदके हमारे जुर्म व खता माफ़ फरमाए और हमारे पाकिस्तान के जितने माएँ बहनें बुज़ुर्ग भाई यहाँ इस मुल्क में हैं, यूरोप में हैं, अल्लाह ताला उनकी हाजात पूरी फरमाए, मुश्किलें आसान फरमाए और उनको उस तरीके पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए जो हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का उसवा हसना है। और आजकल के इन शोबदाबाज और जाली लोगों के रूहानी मुद्दइयों के चंगल से, हाथ से उनको रिहाई अल्लाह ताला बख्शे, जो इनको कारसाज और दाता समझते हैं कि ये हमारी तकदीरें बदलाने वाले हैं, हमारी हाजतें पूरी करने वाले हैं, इनके एक तहरीर जो है हमारी कोई वजीफे दे रहे हैं कोई। तो मेरे दादा हज़रत बाबूजी रहमतुल्लाह अलैह से जब कोई वजीफ़ा पूछता था, मैं उनकी एक बात आपको सुनाऊं, तो वो फरमाते थे कि याद रखो जो वजीफ़ा भी करो अल्लाह तुम्हारे काबू नहीं आ सकता, कि तुम अल्लाह पर काबू पा लो और तुम जो कुछ कहो वो अल्लाह तुम्हारे करे। क्या वजीफों को कोई वो पाबंद है कि तुम्हारे चंद, चाहे उसकी आयात ही हैं, उसकी अपनी आयात है, उसने तो आयात उस पर गालिब तो नहीं है कि उस पर गालिब होकर आयात उसको मजबूर कर दे कि तुम ये अब काम करो ही करो। तो कोई चीज अल्लाह पर यानी गालिब नहीं आ सकती, चाहे कोई कुरान हो, चाहे कोई हदीस के लफ्ज हो, चाहे कोई चीज भी हो, कोई नक्श हो, कोई तावीज हो, कोई चीज भी हो, गालिब नहीं आ सकती, वो तमाम पर गालिब है। वल्लाहु गालिबुन अला अम्रिह, अल्लाह अपने हुक्म पर गालिब है, कायम है। तो उसके लिए वो फरमाया करते थे जी फिर क्या करें, कहते थे उसकी बारगाह में जो बादशाह बड़ा हो ना, उसकी बारगाह में अगर तुम कुछ लेकर जाओ बड़ा कीमती तोहफा, तो उसके खजाने में कौन सी नेमत है जो नहीं है, गिनो। बड़े अगर 10 करोड़ रुपए की कोई चीज लेकर जाओगे तो वो उसके 10 अरब रुपए की उसके पास पहले ही पड़ी है, तुम क्या चीज लाओगे। तो ये वो बादशाह है कि इसके खजाने में वलिल्लाहि खज़ाइनुस समावाति वल अर्द, सारी चीजें हैं, लेकिन आजिज़ी इनकिसारी नहीं है इसके पास। तो अगर तुम किसी के पास जाओ तो जो चीज उसके पास नहीं है वो लेकर जाओ, तो वो कहता है कि ये अजीब चीज लाया यार, मेरे पास नहीं है। तो अल्लाह ताला की बारगाह में सजदा, आजिज़ी, नियाज, मस्कनत, गरीबी, मिस्कीनी, फरोतनी ये पेश करो, किसी वजीफे की जरूरत नहीं। मैं एक मुस्तनद दरगाह का फर्द हूं, नुमाइंदा, मैं सारे तवीज़ जानता हूं,
اتنی اتنی کتابیں میرے پاس پڑھی ہیں. اور یہ شبستان رضا جو چھپی ہے مولانا احمد رضا بریلوی کے حوالے سے، یہ غلط منسوب ہے. فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ نے کوئی تویز نہیں دیا، یہ صرف اپنی بکری کے لیے یہ بیچ رہے ہیں. مجھے بریلی کے ایک اس آدمی نے یہ حقیقت کا انکشاف کیا جو مولانا احمد رضا صاحب کے پڑوسی ہے، اور اس کے گھریلو ماں باپ کے ان کے گھر والوں سے آنا جانا ہے. اس نے مجھے، اب بھی میرے پاس اس کا نمبر ہے، وہ کہتا ہے جو شخص یہ کہے اس پر کچھ اعتراض کرے اس کا میرے ساتھ رابطہ کرائیں، میں اسے بتاؤں گا کہ یہ اس کی حقیقت کیا ہے. یہ سب فراڈ ہے. یہ ان کے نام پر ان کو صرف تعویذ والا مولوی ثابت کرنے کے لیے ہے کہ یہ اجرت لے کر یہ تعویذ لکھ کر فاضل بریلوی تعویذ دیتے تھے. اور اپنی اگر تعویذ لیتے تھے تو مجھے بتاؤ امام اہل سنت نے کیا بنایا؟ کوئی پراپرٹی بنائی؟ کس کو لوٹا؟ ثابت کرو کہ فاضل بریلوی نے کس سے پیسے لیے. فاضل بریلوی نے تو آپ کو رسول اللہ کا راستہ بتایا، آپ کو اللہ کا راستہ بتایا، سنت رسول آپ کو دکھائی. آپ کیوں ان کی طرف ایسی کتابیں منسوب کر کے ان کے مقام کو گرانا چاہتے ہیں؟ یہ غلط بات ہے. کوئی شبستان رضا پر عمل کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے. جن لوگوں نے، میں کہہ رہا ہوں کیمرے کے ٹی وی کے حوالے سے، یہ جس کے کانوں تک میری آواز پہنچے گی وہ یقین کرے میری بات پر. اگر وہ نہیں کرتا تو میں اس کو اس بریلی کے اس آدمی کا نام، میں پتہ اور فون بھی بتاؤں گا، تم آپ اس سے خود پوچھ لیں. اور پھر خود بھی عقل یہ سمجھ نہیں آتی کہ ایک شیخ الحدیث، مفسر قرآن، فقیہ وقت، بحقی زمان، اتنا بڑا انسان اتنی چھوٹی باتوں پر اتر آئے گا. چھوٹی باتوں پر جو آج کا جو عام سا آدمی جس کے کوئی نہ سر ہے نہ پیر ہے، نہ کوئی اصل ہے، نہ کوئی خاندان ہے، نہ کوئی بات ہے، وہ جناب یہ کام کر رہی ہے، کاروبار بنا ہوا ہے. تو فاضل بریلوی جیسی عظیم شخصیت کو آپ جناب اس میں کر کے کہ وہ باقاعدہ کاروبار کرتے تھے. شبستان رضا، احمد رضا، آپ ان کے فتاوہ، اگر مقام رضا دیکھنا ہے تو فتاوہ رضا دیکھیں. جو پتہ ہے ایک لفظ نہیں آتا کہ احمد رضا کا ایک جملہ بھی آپ پڑھیں. تو یہ شبستان رضا آپ کو بہت پسند آئی کیونکہ اس سے مال ملتا ہے، آپ مالا مال ہوتے ہیں. تو احمد رضا نے جو کملی والے کی محبت سے اپنے کلام کے حوالے سے جو آپ کو مالا مال کیا ہے، ادھر ذہن نہیں جاتا آپ کا. یاد رکھیں، اللہ کا نام لیں، اللہ سے ڈریں، عزت مشائخ کی کریں. ہم یہ نہیں کہتے چلیں اگر ان کی خدمت بھی آپ کر سکتے ہیں اپنی طرف سے، اپنی طاقت کے مطابق، ذوق کے مطابق کر دیں. علماء کی بھی کریں، مشائخ کی بھی کریں، لیکن ان کو بھی چاہیے کہ یہ ایسی چیزیں پیش نہ کریں، ایسے وظائف نہ پیش کریں، ایسی چیزیں، ایسے دھندوں میں لوگوں کو مبتلا نہ کریں کہ وہ ان کی توجہ اللہ سے ہٹ جائے اور ان میں بٹ جائے. اللہ سے ہٹ جائے اور ان میں بٹ جائے، تقسیم ہو جائے کہ اب یہ پیر صاحب انہوں نے جو دوائی دی تھی مجھ پر بڑا فرق ہے. ایک شخص کو میں نے ایک چیز دعا کی اور میں نے کہا یہ جملہ پڑھنا. اس کا آج فون آیا، وہ کہنے لگے جناب مجھے بڑا فرق ہوا ہے. میں نے کہا بس یہ فرق ہے کہ تم نے مجھ پر بھروسہ کیا ہوا ہے کہ جو کچھ یہ بتائے گا مجھے فرق پڑے گا. یہ تم نے عقیدہ بنایا ہوا ہے تو اس لیے فرق پڑے گا. اگر یہی عقیدہ مجھ ناچیز سے ہٹا کر اس کی ذات پر رکھ لو، ہے جی، تو اگر مجھ سے ہٹا کر اس پر رکھ لو تو مزے ہی مزے ہیں. ادھر مانگتے جاؤ تو ملتا جائے گا. تم مجھ میں پھنس گئے ہو. آؤ میں تمہیں بتاؤں گا، راستہ بتاؤں گا. مجھ سے راستہ پوچھو، کرنا کیا ہے، کرنا میں بتاؤں گا، چلنا اس پر عمل تم کرو. تو تم مجھے کریڈٹ نہ دو کہ جناب پیر صاحب آپ کی بڑی مہربانی ہوگی. ہم کیا چیز ہے، ہماری اوقات کیا ہے، ہم کیا کر سکتے ہیں، ہم تو خود محتاج ہیں. ایک محتاج کسی کی محتاج کی کیا خدمت کر سکتا ہے. تو میں اتنے بڑے دادا کا پوتا ہو کر، اتنے بڑے خاندان کا، اتنے بڑی درگاہ کا نمائندہ ہو کر، غوث پاک شیخ عبد القادر جیلانی کی اولاد سے ہو کر، امام حسن مجتبیٰ کی اولاد سے ہو کر، تو میں آپ کو سچی بات بتا رہا ہوں. اس مضمون سے ہٹ کر جو شخص آپ کے سامنے آپ کو بتائے گا
وہ غلط بتائے گا۔